خير الخلق كلهم خير الخلق كلهم دل سيد القولين ما لي محمد سيد القولين ما كأني من عرب ومن أجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك کے میرے ساتھ نعرہ تکبیر اور رسالت کی صدایں بلند کرے پڑھے نعرہ تکبیر ایسے نہیں چلے گا سب مل کر کے نعرہ تکبیر ذرا ہاتھ اٹھا کر کے نعرہ تکبیر اس طرف جتنے تشریف فرمائے سب مل کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سرکار کی آمد حضور کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا طہا کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا مزمل کی آمد مرحبا مدثر کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرات آپ اطمینان سے تشریف رکھیں آپ بے چین بے قرار نہیں ہیں تو میں منتظمین سے گزارش کروں گا کہ تمام شرکاء کانفرنس کو کافی دیر سے بیٹھے آئس کریم کھلائی جائے آئس کریم کھلائی جائے اور سارے مبلغین سے گزارش ہے آپ جہاں بیٹھے وہیں بیٹھیے خواتین سے بھی گزارش ہے کوئی نہیں اٹھے گا آپ جہاں بیٹھے وہاں تک آپ کو لا کر کے آئس کریم دی جائے گی اور میلاد مصطفیٰ کے اہتمام کانفرنس کے اہتمام پر آپ کے لیے بسکٹ بھی تقسیم کیے جائیں گے بسکٹ بھی